बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्रिकेट के साथियों, अहमद रज़ा आपकी खिदमत में एक नए एपिसोड के साथ, बल्कि एक नए प्रोग्राम प्लान और एक आइडिया के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। जी, कल हमने बात की थी, एक किताब लॉन्च हुई थी और वो थी शाहिद आफरीदी की गेम चेंजर, और आज भी एक किताब ही से मुतल्लिक हम बात करेंगे। और हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं एक नामवर सहाफ़ी और राइटर, फिर उसके बाद क्रिटिक और ख़ूबसूरत गहरी नज़र रखने वाले क्रिकेट के ऊपर। और आज कल और परसों की बात नहीं, पिछले 3 दहाइयों से जी किताबें लिख चुके हैं क्रिकेट के ऊपर, और ख़ास तौर पे इनका सीज़न होता है जब वर्ल्ड कप आता है। जी, इमरान उस्मानी साहब मुल्तान से बिलोंग करते हैं, और हम इनसे तारुफ पूछते हैं, और फिर उसके बाद किताब का इनका आइडिया कैसा था, इनका एक्सपीरियंस कैसा है, ये सब बातें हम इनसे शेयर करते हैं। वेलकम टू द शो इमरान उस्मानी साहब। थैंक यू वेरी मच जनाब। जी हाँ, ये वर्ल्ड कप के मौके पे हमारी एक किताब है वर्ल्ड कप कहानी के नाम से। आपने ठीक फरमाया, तीसरा जो है ना इसका अशरा जो है वो इख्तिताम पजीर हो रहा है। पहली मरतबा 90 के अशरे में हमने ये किताब शुरू की। ये बात है 7वें वर्ल्ड कप 1999 से कबल की, जब पहली मरतबा इसका एडिशन हमने लॉन्च किया, और शायकीन की तरफ से और क्रिकेट लवर्स की तरफ से बड़ी भरपूर इसमें दिलचस्पी ली गई, और किताब हाथों हाथ बिकी। इसका दूसरा एडिशन हमें विद इन जो है ना 1 मंथ शाये करना पड़ा, और वो भी जो है ना बिक गया। तो उसके बाद से मुसलसल वर्ल्ड कप जैसा कि हो रहे हैं, सन 2003 का वर्ल्ड कप हुआ, सन 2007 का, फिर 11 का, 15 का, और अब 19 का। तो मैं भी इसी तवातुर के साथ ये किताब शाये करता रहा हूँ। इसमें इजाफा ये करता रहा हूँ कि पिछले रिकॉर्ड्स अपडेट करता रहा हूँ, और हर आने वाली किताब में नित नए आइडियाज़ के साथ किताब को सामने लाया हूँ, ताकि यकसानियत न रहे। इंटरनेट का दौर है, हर चीज़ मिल जाती है, किताब पढ़ने वाले को नई चीज़ मिले। ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि हम जब से ये स्मार्टफोन आए हैं, जब से इंटरनेट पे एक्सेस आसान हुई है, लोग जो है वो किताब से, जिसको किताब को जो दोस्त, बेहतरीन दोस्त कहा जाता है, उससे लोग दूर हो गए। और बहुत अच्छा इनिशिएटिव इमरान उस्मानी साहब का कि उन्होंने एक दफ़ा फिर एक रेवोल्यूशन और बल्कि इनोवेशन के साथ एक दफ़ा फिर तारुफ के साथ आए। और मुझे बताइए कि कैसा एक्सपीरियंस कैसा रहा आपका? एक्सपीरियंस शुरू में तो बहुत दिलचस्प रहा, शौक़ था उस वक्त बहुत ज़्यादा। ऐसा लगता था कि पता नहीं हमने दुनिया फतह कर लिया है। ख़ासकर आप थोड़ी देर के लिए सोचें, हमने अपना कैरियर शुरू किया, और उसी वक्त एक लेजेंडरी क्रिकेटर जावेद मियांदाद जैसा खिलाड़ी इस किताब के लिए इब्तिदाइया लिखे, और उसकी तकरीब आपके शहर में लाहौर प्रेस क्लब में हो जाए, और उसकी जनाब कवरेज पूरी दुनिया में हो जाए, तो बंदा सोचता है पता नहीं मैंने क्या कुछ फतह कर लिया। लेकिन आज अगर मैं देखूं कि मैंने 20 साल पहले क्या लिखा है, तो मुझे खुद हंसी आती है कि वो उस ज़माने के एतबार से शायद ठीक था। आज जितनी, जैसे आपने भी थोड़ी देर पहले फरमाया, इतनी तरक्की हो गई, हर चीज़ आगे बढ़ गई, तो हर चीज़ अब जितना भी कर लिया जाए कम है। उसके बावजूद भी एक्सपीरियंस की अगर आप बात करें, मैं समझता था, मैंने सन 2015 के आखिरी वर्ल्ड कप का जो एडिशन शाये किया है, उससे बेहतर कोई एडिशन हो ही नहीं सकता। लेकिन आज मुझे ये कहना पड़ रहा है कि अभी जो मौजूदा एडिशन आने वाला है, वो अब तक के तमाम एडिशनों से सबसे बेहतर, रिसर्चेबल और मालूमाती है। वेरी गुड। और एक ख़ास बात जो किताब के हवाले से, इमरान उसने शाहिद अफरीदी ने किताब लॉन्च की, उसके अंदर बड़ी क्रिटिक्स थी। वैसे तो खैर कंट्रोवर्शियली योर्स शोएब अख्तर ने किताब लॉन्च की, उसके अंदर भी बहुत सारी कंट्रोवर्सीज थी। शोएब अख्तर, शाहिद अफरीदी ने जो लॉन्च की, इसके हवाले से जावेद मियांदाद के ऊपर उन्होंने चूँकि बड़ा अटैक किया था। इत्तफाक ऐसा है कि उनको आमना सामना भी बड़ा करना पड़ा। और जावेद मियांदाद जो हमारे लेजेंड हैं क्रिकेट बैट्समैन, और एक बैटिंग के लेजेंडरी एक नाम है, तो उन्होंने आगे से कहा कि भी किताब बेचने के लिए ये मिर्च मसाला तो लगाना पड़ता है। आप अपने तजर्बे से बताइए कि क्या मिर्च मसाला ही किताब के बेचने और इसके हाथों हाथ फ़रोख्त होने और नुमाया जो है वो इसकी सेल के लिए ज़रूरी होता है, या फिर कुछ और भी इसके टैक्टिक्स हैं? ये आज के मौजूदा दौर में, जब हम सन 2019 में दाखिल हुए हैं, ये आपकी बात दुरुस्त है, जावेद मियांदाद की बात भी दुरुस्त है कि ये मिर्च मसाला लगाया ही इसलिए गया है ताकि किताब हाथों हाथ बिके। अदरवाइज़ सिंपली किताब ख़रीदने का रुझान दिन ब दिन ख़त्म हो रहा है। हमारे अखबारात दिन ब दिन दम तोड़ रहे हैं, किताब तो बड़ी दूर की बात है। किसी ज़माने में इमरान सीरीज़ मदर कलीम एमए की हज़ारों की तादाद में हमारे मुल्तान से शाये होती थी। पिछले दिनों प्रेस में मेरा चक्कर लगा, चंद दर्जन वो पड़ी हुई थी। ये पिछले 2 साल पुरानी बात है, जब मदर कलीम एमए मरहूम ज़िंदा थे, 3 साल पुरानी बात।
تو کتاب کا نہیں. اور جہاں تک جاوید میاں اور شاہد آفریدی کا اگر ہم موازنہ کریں تو کوئی موازنے والی بات ہی نہیں ہے. یہ شاہد آفریدی نے میں اپنی ذاتی رائے دوں گا زیادتی کی ہے بہت حد تک. اپنی کتاب کے اندر مرچ مسالہ لگانے کے لیے انہوں نے اگر اس قسم کی چیزیں شامل کی ہیں, اس میں اگر کچھ حقیقتیں ہوں گی بھی تو اس کی اب کوئی ویلیو نہیں رہی. اس کی وجہ یہ ہے کہ موقع پہ جب آپ بات نہ کریں تو پھر یہی الزام آئے گا آپ نے اپنی کتاب بیچنے کے لیے سارا کچھ کیا ہے. اور ویسے بھی آپ جانتے ہیں 2 سال پہلے میچ فکسنگ کے حوالے سے ان دونوں نے ایک دوسرے کے اوپر بڑی بچاڑ کی تھی, پھر بعد میں صلح بھی ہوگی, مٹھائی بھی کھلاتے ہوئے ایک دوسرے کو نظر آئے تھے. خیر یہ تو ماضی کی بات ہے, ہم اس کی طرف نہیں جانا چاہتے. ہم بات کر رہے ہیں مستقبل کی, اور مستقبل یہ ہے کہ عمران عثمانی کل یہ اپنی بک لانچ کرنے جا رہے ہیں. یہ وہ کتاب ہے جو عمران عثمانی اپنے ایکسپیرینسز, اپنی پوری اس کے ریسرچ اور اپنی پوری محنت لگن اور اپنی ایکسپرٹیز اس کتاب کے اندر. جی آپ فرمائیے کہ کیا ہے اس کتاب کے اندر خاص بات؟ اس کتاب کے اندر سب سے پہلی خاص بات تو یہ ہے کہ اس میں وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب جو پاکستان کرکٹ بورڈ کے پیٹرن ان چیف بھی ہیں, ان کا ایک خصوصی پیغام شامل ہے. اور پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین جناب احسان مانی صاحب کا ایک بہت بڑا میسیج, خاص میسیج شامل ہے, جو کہ انہوں نے جب سے چیئرمین شپ سنبھالی ہے کسی بھی کتاب کے لیے پہلی مرتبہ دیا ہے اپنی سیٹ پر بیٹھے ہوئے. یہ ایک غیر معمولی بات ہے. اور اس کے علاوہ اس کتاب کا ابتدائیہ جو ہے وہ اس مرتبہ چیف سلیکٹر پاکستان جناب انضمام الحق صاحب نے تحریر کیا ہے. اس مرتبہ کے ایڈیشن میں بہت کچھ نیا ہے, کیونکہ آنے والے ورلڈ کپ میں بھی بہت کچھ نیا ہونے جا رہا ہے. مثال کے طور پر انگلینڈ پہلی مرتبہ ایک ایسا ملک بنے گا جہاں ورلڈ کپ کے 1 روزہ میچوں کی سینچری مکمل ہوگی. اسی طرح میزبان مقامات میں کون آگے تھا اور اب کون آگے چلا جائے گا اس کا ذکر ہے. اسی طرح یہ ورلڈ کپ سن 2019 ہے, جب اس کا ذکر ہوگا تو آنے والا ورلڈ کپ جو انڈیا میں شیڈول ہے سن 2023 میں, اس میں بتایا گیا ہے کہ وہاں جانا اب اتنا آسان نہیں رہا, کیوں مشکل ہے, اس کی پوری تفصیل اس میں موجود ہے. اس طرح ڈفرینٹ جو ہے نا آئیڈیاز کے اوپر کام کیا گیا ہے کہ پچھلے ورلڈ کپ میں کون تھے جو اب نہیں ہوں گے, اور کس کا یہ آخری ورلڈ کپ ہے جو اگلی دفعہ میں نظر نہیں آئیں گے. دلچسپ واقعات ہیں پہلے ورلڈ کپ سے لے کر پہلے ہٹ وکٹ کون ہوا اور کون کم عمر ورلڈ چیمپئن کپتان بنا, یہ تو ہے ہسٹری. آنے والے ورلڈ کپ کے حوالے سے ہم نے ایڈوانس میچوں پر تجزیہ کیا ہے. ٹیموں کی مجموعی حالیہ ورلڈ کپ 3 مختلف طریقوں کی پرفارمنس کو جو ہے نا جمع کرنے کے بعد جائزہ لیا ہے کون سی ٹیم ہر میچ میں فیوریٹ ہے, اور پھر اینڈ آف دا ڈے کون سی ٹیم فائنل 4 کی ریس میں شامل ہے. عثمانی صاحب سب سے زیادہ چونکہ ہماری قوم جو ہے نا وہ خاصے اس کیلکولیشن سے نکل کر پریڈکشن کے اوپر آ چکی ہے, تو آپ کی پریڈکشن جو ہے آن دی بیسس آف کیلکولیشن وہ کیا ہے, کون جیتنے جا رہا ہے؟ دیکھیں میں نے اس ورلڈ کپ کے 45 جو راؤنڈ میچ ہیں سیمی فائنل سے قبل, ان کو الگ الگ ہر میچ کا 1.5 پیج دیا ہے. اس کے بعد میں نے پوائنٹس ٹیبل دیے, اور میچوں کے نتائج کی روشنی میں بھی, اور پھر غیر متوقع بھی جو میرے لیے بھی غیر متوقع ہوں, میں نے 2 پوائنٹس ٹیبل دیے ہیں, اور دونوں کے نیچے 4 سیمی فائنل کی ٹیمیں لکھی ہیں, اور پھر 2 فائنل کی بھی اور چیمپئن کی بھی. یہ اگر میں یہاں بتا دوں تو پھر کتاب کی اہمیت میرا خیال ہے ختم ہو جائے گی. اچھا اس میں موجود ہے کون چیمپئن بنے گا. چلیں جی, یہ تو سرپرائز ہے عثمانی صاحب کا, اور سرپرائز کو ہم کتاب خریدنے کی صورت میں بھی آپ سے بھی ہے کہ کتاب کو ضرور خریدیں. خوبصورت ٹائٹل ہے اس کا, سر ورک جو ہے بہت اچھا ڈیزائن ہوا ہے, اور پھر اس کے بعد خاص بات یہ ہے کہ پیٹرن چیف جو خود 92 ورلڈ کپ کے چیمپئن ہیں عمران خان, ان کا پیغام بھی اس کے اندر شامل ہے. اس پیغام سے بھی آپ اپنے آپ کو ویل اویئر کریں. جی اس کتاب کے اندر اگر نہیں ہے تو مثالہ نہیں ہے تو صرف اور صرف ریئلسٹک اپروچ ہے. کوئی اس کے اندر جو ہے وہ طوطا فعال نہیں ہے, کوئی اس کے اندر اور طرح کی پریڈکشن نہیں ہے کہ فلانا کالا رنگ ہوگا تو یہ پریڈکشن ہے, اگر سبز رنگ کا پہنیں گے تو یہ ناٹ ایٹ آل. جس طرح آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے ورلڈ کپ کے اوپر ایک سٹوری بھی ہم نے وہ کی تھی, نشر کی تھی, جس کے یہ تھا کہ فلاں پلیئرز نے فلاں بابے کے پاس جا کے فلاں نمبر. بالکل. اور اس میں اہم بات یہ بھی بتا دوں, 4 کلر بک ہے, آرٹ پیپر پہ ہے,
ہے, 300 کے قریب پیجز ہیں اور صرف 300 روپے قیمت ہے اس کی, جو کہ آج کے دور میں ملنا مشکل ہے. بہت مشکل ہے, بالکل ایسا ہی ہے. اس کتاب کو ضرور خریدیے, بہت انفارمیٹیو ہے, بہت زبردست ہے, اور اس کی لانچنگ بڑی زبردست طریقے سے جو ہے پریس کلب کے اندر ہونے جا رہی ہے, جس کے اندر بڑے بڑے نام اس میں شامل ہوں گے, شریک ہوں گے, اور وہ چیف گیسٹ ہوں گے. اور آپ اس کو کتاب, آپ بھی اس کے چیف گیسٹ بن سکتے ہیں, وہ کتاب خرید کر, اس کو پڑھ کر, پھر اس کے بعد, اور اگر آپ کے اندر اسی کتاب کے پڑھنے سے ہی ایک شوق ڈیولپ ہو جائے کہ کتابوں کو پڑھنا چاہیے, کتاب ہی بہترین دوست ہے, تو میرا خیال ہے کہ عثمانی صاحب کا اور ہماری کوشش کامیاب ہو سکتی ہے. امید ہے یہ آپ کو پروگرام بہت پسند آیا ہوگا, لیکن اس پروگرام سے زیادہ آپ کو یہ بک پسند آئی ہوگی, اور یقیناً آپ کی پسندیدگی اس کتاب کی خریدنے کے ساتھ ہی اٹیچ ہوگی. تو یقیناً آپ کو کتاب اور کتاب کا جائزہ اس کنگ کے یوٹیوب چینل کے اوپر آپ کو پسند آئے گا. چینل کو بھی سبسکرائب کیجئے, کتاب کو بھی خریدیے, اور انشاءاللہ آپ کو یہ پروگرام پسند آئے گا. شیئر کیجئے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ. اور اب تک کے لیے ہم اتنا ہی. بہت شکریہ عمران عثمانی صاحب آپ کا, اور وش یو آل دی بیسٹ کہ آپ کی کتاب جو ہے وہ کامیابیوں کی اور شہرت کی بلندیوں تک پہنچ جائے, اور آپ کو اور زیادہ انکریجمنٹ ملے, تاکہ آپ اور بھی زیادہ محاذ پر کتابیں لکھیں اور لوگ آپ کو ایسے ہی پذیرائی دیں. بہت شکریہ. السلام علیکم.